بسم الله الرحمن الرحيم. یہ ایک سوال ہے کہ وہ کون کون سے لوگ ہیں جنہیں روزہ چھوڑنے کی رخصت ہے. یاد رکھیں کہ مسافر کو روزہ چھوڑنے کی رخصت ہے سفر کی حالت میں. اگر وہ چاہے تو روزہ رکھ سکتا ہے, چاہے تو چھوڑ سکتا ہے, لیکن بعد میں اسے روزے کی قضا دینی ہے. اسی طرح بیمار کو روزہ چھوڑنے کی رخصت ہے جب وہ شفا یاب ہو جائے, تو اس وقت اسے روزے کی قضا دینی ہوگی رمضان کے بعد. اسی طرح دودھ پلانے والی عورت اگر وہ اس حالت میں مشقت محسوس کرتی ہے تو اسے بھی روزہ چھوڑنے کی رخصت ہے, لیکن بعد میں روزے کی قضا دینی ہے رمضان کے بعد. اسی طرح اگر کوئی عورت حالت حمل سے ہے, اب اس حالت میں مشقت محسوس کرتی ہے, تکلیف محسوس کرتی ہے, روزہ نہیں رکھ سکتی, ایسی صورت میں اس خاتون کو بھی روزہ چھوڑنے کی رخصت ہے, بعد میں روزے کی اسے بھی قضا دینی ہوگی. اسی طرح وہ خواتین جنہیں حیض یا نفاس کی ایام ہوں, ان ایام میں انہیں روزہ چھوڑنے کی رخصت ہے, بعد میں روزوں کی قضا دینی ہے, لیکن نمازوں کی قضا ان پر نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ان حالات میں روزہ چھوڑنے کی رخصت ہے, مگر انہیں رمضان ختم ہونے پر بعد میں روزوں کی قضا دینی ہوگی. اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال ہے.